تو کسی اور ہی دنیا میں ملی تھی مجھ سے، تو کسی اور ہی موسم کی مہک لائی تھی۔ ڈر رہا تھا کہ کہیں زخم نہ بھر جائیں میرے، اور تو مٹھیاں بھر بھر کے نمک لائی تھی۔ تو کسی اور ہی دنیا میں ملی تھی مجھ سے، تو کسی اور ہی موسم کی مہک لائی تھی۔ ڈر رہا تھا کہ کہیں زخم نہ بھر جائیں میرے، اور تو مٹھیاں بھر بھر کے نمک لائی تھی۔ اور ہی طرح کی آنکھیں تھی تیرے چہرے پر، تو کسی اور ستارے سے چمک لائی تھی۔ تیری آواز ہی سب کچھ تھی مجھے مون سے جہاں، کیا کروں میں کہ تو بولی ہی بہت کم مجھ سے۔ تیری چپ سے ہی یہ محسوس کیا تھا میں نے، جیت جائے گا کسی روز تیرا غم مجھ سے۔ شہر آوازیں لگاتا تھا مگر تو چپ تھی، یہ تعلق مجھے کھاتا تھا مگر تو چپ تھی۔ شہر آوازیں لگاتا تھا مگر تو چپ تھی، یہ تعلق کھاتا تھا مگر تو چپ تھی۔ وہی انجام تھا جو عشق کا آغاز سے ہے، تجھ کو پایا بھی نہیں تھا کہ تجھے کھونا تھا۔ چلی آتی ہے یہی رسم کئی صدیوں سے، یہی ہوتا ہے یہی ہوگا یہی ہونا تھا۔ پوچھتا رہتا تھا تجھ سے کہ بتا کیا دکھ ہے، اور میری آنکھ میں آنسو بھی نہیں ہوتے تھے۔ میں نے اندازے لگائے کہ سبب کیا ہوگا، پر میرے تیر ترازو بھی نہیں ہوتے تھے۔ جس کا ڈر تھا میں نے اندازے لگائے کہ سبب کیا ہوگا، پر میرے تیر ترازو ہی نہیں ہوتے تھے۔ جس کا ڈر تھا مجھے معلوم پڑا لوگوں سے، پھر وہ خوش بخت پلٹ آیا تیری دنیا میں، جس کے جانے پہ مجھے تو نے جگہ دی دل میں۔ میری قسمت میں ہی جب خالی جگہ لکھی تھی، تجھ سے شکوہ بھی اگر کرتا تو کیسے کرتا۔ میں وہ سبزہ تھا جسے رون دیا جاتا ہے، میں وہ جنگل تھا جسے کاٹ دیا جاتا ہے، میں وہ در تھا جسے دستک کی کمی کھاتی ہے، میں وہ منزل تھا جہاں ٹوٹی سڑک جاتی ہے۔ تجھ سے شکوہ بھی اگر کرتا تو کیسے کرتا۔ میں وہ سبزہ تھا جسے رون دیا جاتا ہے، میں وہ جنگل تھا جسے کاٹ دیا جاتا ہے، میں وہ در تھا جسے دستک کی کمی کھاتی ہے، میں وہ منزل تھا جہاں ٹوٹی سڑک جاتی ہے، میں وہ گھر تھا جسے آباد نہیں کرتا کوئی، میں تو وہ تھا کہ جسے یاد نہیں کرتا۔ میں وہ گھر تھا جسے آباد نہیں کرتا کوئی، میں تو وہ تھا کہ جسے یاد نہیں کرتا کوئی۔ خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، تو نے چاہا تھا جسے وہ تیرے نزدیک تو ہے۔ خیر اس بات کو تو چھوڑ بتا کیسی ہے، تو نے چاہا تھا جسے وہ تیرے نزدیک تو ہے۔ کون سے غم نے تجھے چاٹ لیا اندر سے، آج کل پھر سے تو چپ رہتی ہے، سب ٹھیک تو ہے۔ بہت شکریہ۔ ہم ملیں گے کہیں اجنبی شہر کی خواب ہوتی ہوئی شاہراہوں پہ، اور شاہراہوں پہ پھیلی ہوئی دھوپ میں ایک دن ہم کہیں ساتھ ہوں گے، وقت کی آندھیوں سے اٹی ساعتوں پر سے مٹی ہٹاتے ہوئے، ایک ہی جیسے آنسو بہاتے ہوئے۔ ہم ملیں گے گھنے جنگلوں کی ہری گھاس پر، اور کسی شاخ نازک پہ پڑتے ہوئے بوجھ کی داستانوں میں کھو جائیں گے۔ ہم صنوبر کے پیڑوں کے نوکیلے پتوں سے صدیوں سے سوئے ہوئے دیوتاؤں کی آنکھیں چبو جائیں گے۔ ہم ملیں گے کہیں برف کے بازوؤں میں گھرے پربتوں پر، بانجھ قبروں میں لیٹے ہوئے کوہ پیماؤں کی یاد میں نظم کہتے ہوئے جو پہاڑوں کی اولاد تھے، اور انہیں وقت آنے پہ ماں باپ نے اپنی آغوش میں لے لیا۔ ہم ملیں گے کہیں شاہ سلیمان کے عرس میں، حوض کی سیڑھیوں پر وضو کرنے والوں کے شفاف چہروں کے آگے، سنگ مرمر سے آراستہ فرش پر پیر رکھتے ہوئے، آہ بھرتے ہوئے، اور درختوں کو منت کے دھاگوں سے آزاد کرتے ہوئے ہم ملیں گے۔ ہم ملیں گے کہیں نارمینڈی کے ساحل پہ آتے ہوئے، اپنے گم گشتہ رستوں کی خاک سفر سے اٹی وردیوں کے نشان دیکھ کر، مراکش سے پلٹے ہوئے ایک جرنیل کی آخری بات پر مسکراتے ہوئے، ایک جہاں جنگ کی چوٹ کھاتے ہوئے ہم ملیں گے۔ ہم ملیں گے کہیں روس کی داشتاؤں کی جھوٹی کہانی پہ آنکھوں میں حیرت سجائے ہوئے، شام، لبنان، بیروت کی نرگسی چشموروں کی آمد کے نوحوں پہ ہنستے ہوئے، خونی قضیوں سے مفلوج البانیہ کے پہاڑی علاقوں میں مہمان بن کر ملیں گے۔ ہم ملیں گے ایک مردہ زمانے کی خوش رنگ تہذیب میں جذب ہونے کے امکان میں، ایک پرانی عمارت کے پہلو میں اجڑے ہوئے لان میں،
اور اپنے اسیروں کی راہ دیکھتے 5 صدیوں سے ویران زندان میں۔ ہم ملیں گے تمناؤں کی چھتریوں کے تلے، خواہشوں کی ہواؤں کے بے باک بوسوں سے چھلنی بدن سونپنے کے لیے راستوں کو۔ ہم ملیں گے زمیں سے نمودار ہوتے ہوئے 8ویں بر اعظم میں، اڑتے ہوئے ایک قالین پر۔ ہم ملیں گے کسی بار میں اپنی بقایا بچی عمر کی پائمالی کے جام ہاتھ میں لیں گے، اور ایک ہی گھونٹ میں ہم یہ سیال اندر اتاریں گے، اور ہوش آنے تلک گیت گائیں گے بچپن کے قصے سناتا ہوا گیت جو آج بھی ہم کو ازبر ہے۔ بیڑی و بیڑی تو ٹھل دی تا پئیں، پتے پار کیا ہے، پتے پار کیا ہے۔ ہم ملیں گے کسی بار میں اپنی بقایا بچی عمر کی پائمالی کے جام ہاتھ میں لیں گے، اور ایک ہی گھونٹ میں ہم یہ سیال اندر اتاریں گے، اور ہوش آنے تلک گیت گائیں گے بچپن کے قصے سناتا ہوا گیت جو آج بھی ہم کو ازبر ہے۔ بیڑی و بیڑی تو ٹھل دی تا پئیں، پتے پار کیا ہے، پتے پار کیا ہے۔ بیڑی و بیڑی تو کھل دی تا پئیں، پتے پار کیا ہے، پتے پار کیا ہے۔ ہم ملیں گے باغ میں، گاؤں میں، دھوپ میں، چھاؤں میں، ریت میں، دشت میں، شہر میں، مسجدوں میں، کلیسوں میں، مندر میں، محراب میں، چرچ میں، موسلا دھار بارش میں، بازار میں، خواب میں، آگ میں، گہرے پانی میں، گلیوں میں، جنگل میں۔ ہم ملیں گے کہیں باغ میں، گاؤں میں، دھوپ میں، چھاؤں میں، ریت میں، دشت میں، شہر میں، مسجدوں میں، کلیسوں میں، مندر میں، محراب میں، چرچ میں، موسلا دھار بارش میں، بازار میں، خواب میں، آگ میں، گہرے پانی میں، گلیوں میں، جنگل میں، اور آسمانوں میں، کون و مکان سے پرے غیر آباد سیارہ آرزو میں، صدیوں سے خالی پڑی بینچ پر، جہاں موت بھی ہم سے دست و گریبان ہوگی تو بس 1-2 دن کی مہمان ہوگی۔ صبح روشن تھی اور گرمیوں کے تھکا دینے والے دنوں میں ساری دنیا سے آزاد ہم مچھلیوں کی طرح میلی نہروں میں غوطے لگاتے، اپنے چہرے پہ کیچڑ لگا کر ڈراتے تھے ایک دوسرے کو، اپنے چہرے پہ کیچڑ لگا کر ڈراتے تھے ایک دوسرے کو۔ کناروں پہ بیٹھے ہوئے ہم نے جو عہد ایک دوسرے سے لیے تھے، اس کے دھندلے سے نقشے آج بھی میرے دل پر کہیں نقش ہیں۔ خدا روز سورج کو تیار کر کے ہماری طرف بھیجتا تھا، اور ہم سایہ کفر میں ایک دوسرے کے چہرے کی تابندگی کی دعا مانگتے تھے۔ اس کا چہرہ کبھی میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہو سکا۔ اس کا چہرہ اگر میری آنکھوں سے ہٹتا تو میں کائناتوں میں پھیلے ہوئے ان مظاہر کی تفہیم نظموں میں کرتا کہ جس پر بضد ہیں یہ بیمار، جن کو خود اپنی تمناؤں کی آتماؤں نے اتنا ڈرایا کہ ان کو ہوس کے قفس میں محبت کی کرنوں نے چھونے کی کوشش بھی کی تو یہ اس سے پرے ہو گئے۔ ان کے بس میں نہیں کہ یہ محسوس کرتے ایک محبت بھرے ہاتھ کا لمس جس سے انکار کر کر کے ان کے بدن کھردرے ہو گئے۔ ایک دن جو خدا اور محبت کی ایک قسط کو اگلے دن پر نہیں ٹال سکتے، خدا اور محبت پہ رائے زنی کرتے تھکتے نہیں، اور اس پر بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مرضی کی نظمیں کہوں جن میں ان کی تشفی کا سامان ہو، آدمی پڑھ کے حیران ہو۔ اور اس پر بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مرضی کی نظمیں کہوں جن میں ان کی تشفی کا سامان ہو، آدمی پڑھ کے حیران ہو، جس کو یہ علم کہتے ہیں اس علم کی بات ہو۔ فلسفہ، دین، تاریخ، سائنس، سماج، عقیدہ، زبانیں، معاشی مساوات، انسان کے رنگ و عادات و اطوار، ایجاد، تقلید، امن، انتشار، لینن کی عظمت کے قصے، فطری بلاؤں سے اور دیوتاؤں سے جنگ، صلح نامہ لیے تیز رفتار گھوڑوں پہ سہمے سپاہی، نظریہ سماوات میں کانٹ نے کیا کہا اور اس کے جرابوں کے فیتوں کی ڈبیا، کیمیا کے خزانوں کا منہ کھولنے والا بابل کون تھا جس نے پارے کو پتھر میں ڈھالا، اور ہرشل کی آنکھیں جو بس آسمانوں پہ رہتی، کیا وہ انگلینڈ کا موسن نہیں؟ سمندر کی تسخیر اور اٹلانٹک پہ آبادیاں مچھلیاں کشتیوں جیسی کیوں ہیں؟ اور رافیل کے ہاتھ پر مٹی کیسے لگی؟ یہ سوال اور یہ ساری باتیں میرے کس کام کی؟ پچھلے 10 سال سے اس کی آواز تک میں نہیں سن سکا۔ یہ سوال اور یہ ساری باتیں میرے کس کام کی؟
پچھلے 10 سال سے اس کی آواز تک میں نہیں سن سکا، اور یہ پوچھتے ہیں کہ ہیگل کے نزدیک تاریخ کیا ہے۔ ایک آخر پہ ایک نظم ہے، ایک اور نظم دیکھیے۔ تم اکیلی نہیں ہو سہیلی، تم اکیلی نہیں ہو سہیلی، جسے اپنے ویران گھر کو سجانا تھا اور ایک شاعر کے لفظوں کو سچ مان کر اس کی پوجا میں دن کاٹنے تھے۔ تم اکیلی نہیں ہو سہیلی، جسے اپنے ویران گھر کو سجانا تھا اور ایک شاعر کے لفظوں کو سچ مان کر اس کی پوجا میں دن کاٹنے تھے۔ تم سے پہلے بھی ایسا ہی خواب جھوٹی تسلی میں جان دے چکا ہے، تمہیں بھی وہ ایک دن کہے گا کہ وہ تم سے پہلے کسی کو زبان دے چکا ہے۔ تم اکیلی نہیں ہو سہیلی، جسے اپنے ویران گھر کو سجانا تھا اور ایک شاعر کے لفظوں کو سچ مان کر اس کی پوجا میں دن کاٹنے تھے۔ تم سے پہلے بھی ایسا ہی خواب جھوٹی تسلی میں جان دے چکا ہے، تمہیں بھی وہ ایک دن کہے گا کہ وہ تم سے پہلے کسی کو زبان دے چکا ہے۔ وہ تو شاعر ہے اور صاف ظاہر ہے، شاعر ہوا کی ہتھیلی پہ لکھی ہوئی وہ پہیلی ہے جس نے ابد اور ازل کے دریچوں کو الجھا دیا ہے۔ وہ تو شاعر ہے، شاعر تمنا کے صحرا میں رم کرنے والا ہرن ہے، شوبدہ ساز صبحوں کی پہلی کرن ہے، ادب گاہ الفت کا معمار ہے اور خود اپنے خوابوں کا غدار ہے۔ وہ تو شاعر ہے، شاعر کو بس فکر لوح و قلم ہے، اسے کوئی دکھ ہے کسی کا نہ غم ہے۔ وہ تو شاعر ہے، شاعر کو کیا خوف مرنے سے، شاعر تو خود شاہ سوار اجل ہے، اسے کس طرح ٹال سکتا ہے کوئی کہ وہ تو اٹل ہے۔ میں اسے جانتی ہوں سہیلی، وہ سمندر کی وہ لہر ہے جو کناروں سے واپس پلٹتے ہوئے میری کھردری ایڑیوں پر لگی ریت بھی اور مجھے بھی بہا لے گیا، وہ میرے جنگلوں کے درختوں پہ بیٹھی ہوئی شہد کی مکھیاں بھی اڑا لے گیا۔ وہ سمندر کی وہ لہر ہے جو کنارے سے واپس پلٹتے ہوئے میری کھردری ایڑیوں پر لگی ریت بھی اور مجھے بھی بہا لے گیا، وہ میرے جنگلوں کے درختوں پہ بیٹھی ہوئی شہد کی مکھیاں بھی اڑا لے گیا۔ اس نے میرے بدن کو چھوا اور میری ہڈیوں سے وہ نظمیں کشیدیں جنہیں پڑھ کے میں کانپ اٹھتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ یہ مسئلہ دل بری کا نہیں۔ اس نے میرے بدن کو چھوا اور میری ہڈیوں سے وہ نظمیں کشیدیں جنہیں پڑھ کے میں کانپ اٹھتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ یہ مسئلہ دل بری کا نہیں۔ خدا کی قسم کھا کے کہتی ہوں، وہ جو بھی کہتا رہے وہ کسی کا نہیں۔ اس نے میرے بدن کو چھوا اور میری ہڈیوں سے وہ نظمیں کشیدیں جنہیں پڑھ کے میں کانپ اٹھتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ یہ مسئلہ دل بری کا نہیں۔ خدا کی قسم کھا کے کہتی ہوں، وہ جو بھی کہتا رہے وہ کسی کا نہیں۔ سہیلی میری بات مانو، تم اسے جانتی ہی نہیں، وہ خدائے سپاہ سخن ہے اور تم ایک پتھر پہ ناخن سے لکھی ہوئی اسی